Saint de Benelli. حسین ابن علی سب سے پہلے تیرے انکار کو سجدہ کرتا پادری آتا ہے یتیمیں
میں چاچے پالے میں اس کی خشک مجلس پڑھ سا جیسا تو ہوا بیٹھا بی بی میں اجازت دیویں تو میں اس جوان نو نیڑے ہو کے ویکھی آواں پادری کتاب لائے تے گلی جا کھلے سورت مصطفیٰ ویتے تے ور کے بدل بدل کے پیغمبر فرمایا مصر دیا گلیاں یوسف نو لبن لیا تیرا یوسف میا اٹھا لیا
ਇਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਰਸੂਲ ਅਸੀਂ, ਜਿਸ ਪਹਾੜ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਸੀ ਪੱਥਰ ਸਲਵਾਰ ਫੜ ਸਨ, ਜਿਸ ਤਯੂ ਵਧੇ ਜੋ ਇਹਦੇ ਰਿਤੋ ਤੋਂ ਪਿਛਾਵਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੁਸਤਫਾ ਆ ਰਹੇ ਹਨ ਆਮਨ ਤਗਿਲਾ ਕਿਤਾਬ ਪਕੜ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਰੋਂਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਦਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ, ਬੇਟਾ ਗਰੀਬ ਹੈ ਤੂੰ, ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਅਸਾਬ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹਨ, ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਲਈ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਮਾਲ ਲਵਾਂ, ਚਾਚਾ ਜੀ ਵੱਜੋ ਖਦੀਜਤ ਕੁਬਰਾ ਮੱਕਾ ਦੇ ਕਵਾਜ ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਚਰਾਂ ਦੀ ਮਾਲ ਕਰਜ਼ਾ ਦਿੰਦੀ ਲਾਇਓ ਵੇਚੋ ਮਾਲ ਲਬਸੀ ਸਰਕਾਰ ਆਏ ਤੇ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੁੱਟੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਤਰ ਪ੍ਰਨਾਮਣ ਕਾਣ ਮਾਲ ਲੈਣੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਨਹੀਂ
ਸੂਤਰ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਰੇੜ ਪਿਆ ਰੇੜਾ ਜੀ ਹੋਇਆ قبولیت لب بھائی، اتنی آواز نہیں زیادہ،
کان پڑے سی تواڈے میں تو کوئی فرق نہیں میں اتھے ہی پڑھ سکنا جی ذاکر پور اللہ شکا پیچھا کر مہینے تو منہ ہی کے سارا رہتا میں یہ جو کوئی نہیں کرے گا میں پیغام دینا سن لو میں بس بھی مر جڑے نہیں پڑھنا ہی قاضی صاحب بھی کوئی نہیں میری مجل سا مسائل پڑھن دے ہوئی کسی دے پڑھن دے تو میں بزائل کی تھی کرا میں جڑے لگ گیا میں نہیں کرے آخری ساؤنڈ کی آواز نہیں آ رہی ساؤنڈ ہر جڑے نو ایک سے وہ آخری ہے کیوں مادت نہیں پلے دی گل خبردار نیڑے نہ لگے تیرے زمانے اس رسول امنا جتنے واری دودھ پی میں جتنی واری آنکھیں اتنی واری پیواں ہر ماں اپنی ضرورت مطابق اولاد نو پلے دیے میں تیرے یہ لئی تو منہ کرے سے میں دودھ پیچھا نہ ہٹائی سا میرے نال ایک وعدہ کر جتنے تئی تیرے تے جوانی آمدی پی ہے سوائے مصطفیٰ دے تیری کانڈ تے چڑسی حسین ہوئے جن مصطفیٰ چامن کان سکھا رسول ہر حال جو رسول ہوتا ہے رسالت جو جھک کے حسین نو کھلی چکی ہے کیڑا اسلام پڑھتا رہا میں گلیاں دے تعارف ہی مکا سٹن مدینے کئی ایک گلی دا موڑ تے رکھیں اج پتہ لگیا ایتھے موڑ تے چیندا ہی جے پتر پوچھ دے ان جے تھک پے ہیں تے لہا چا اتے تساں جڑو میں کوئی تھکنا ہوں وکھاون تے دے او میں پیارے کی تو بہت پرانے جملے میں یاد آ گئے دوہیں بھی رات دھوپ تے بیٹھے سورج جو دھیر گرمی دیتی نا تے حسن امیر بولے حسین تین پتہ ہے دھوپ لادی پہ لگ دیے چھان تے ون بن حسین آ دینا تو امیر ہے چھان تے پاؤ میں دھوپ تے پاؤں
دے درخت تلے بارش نو بیٹھے وے تے دوہاں پتر سبحان اللہ اے اوتھے چاہتا چھپ کے بڑا ٹردا مت میرے پتر تے بارش
دی قسم پیار ویکھ کوئی مرا جیسا تین پیار دسنے آ تو ساڈے اوتے کون تن لینا ہے تو محمد رسول اللہ پڑھن تو بعد دس کیتا ہی کہ مدینے وہ روضہ بڑے اکھل ہے مدینے رسول دے اصحاب ہی پہن دے ہوئی پہ باقی دس مدینے والے سید کتھے دنیا کا کوئی بادشاہ دکھا سڑکاں دے راہ کرتا جو کہ پوچھنا نہ پڑے فلانے بادشاہ دے پتر دی قبر کتے تے شب کو دمان نے اصل دے دمان نے بے نظیر بھٹو دی قبر پوچھے ہی نہ پیا جڑے راستے تینو گڈیاں دے اشارے بورڈ لگی ہو تینو اسے قبر تے لے رہی سی ایک ملک دی چھوٹی جی سربراہ آئی جن کی قبر آدھی لم پم دی بغیر پچھن دے زمانے دے مشکوراں دی ہادی بطول Yeah.
حسین